خاک سورج سے اندھیروں کا ازالہ ہوگا، خاک سورج سے، خاک سورج سے اندھیروں کا ازالہ ہوگا، آپ آئیں تو میرے گھر میں اجالا ہوگا، آپ آئیں تو میرے گھر میں اجالا ہوگا، حشر میں ہر ایک چاہنے والا ہوگا، حشر میں ان کا ہر ایک چاہنے والا ہوگا، اور میرے سرکار کا عالم ہی نرالا ہوگا، میرے سرکار کا عالم ہی نرالا ہوگا، جب بھی مانگو تو وسیلے سے نبی کے مانگو، جب بھی مانگو تو وسیلے سے نبی کے مانگو، اس وسیلے سے کرم اور دوبالا ہوگا، اس وسیلے سے کرم اور دوبالا ہوگا، حشر میں اس کو بھی سینے سے لگائیں گے حضور، حشر میں اس کو بھی سینے سے لگائیں گے حضور، جس گناہگار کو ہر ایک نے تالا ہوگا، جس گناہگار کو ہر ایک نے تالا ہوگا، آپ آئے تو عشق سرکار کی قندیل جلا لو دل میں، عشق سرکار کی ایک شمع جلا لو دل میں، بعد مرنے کے لحد میں بھی اجالا ہوگا، بعد مرنے کے لحد میں بھی اجالا ہوگا، سلائے نعت نبی پائے گا
جس دن خالد سلائے نعت نبی پائے گا، جس دن خالد وہ کرم دیکھنا، تم دیکھنے والا ہوگا، وہ کرم دیکھنا، تم دیکھنے والا ہوگا، خاک سورج سے اندھیروں کا ازالہ ہوگا، آپ آئے تو میرے گھر میں اجالہ